بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ مٹی پاؤڈر پینٹ رگڑ کر کھانے سے کیا ہوتا ہے؟ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹے بچے کھیلتے ہوئے دیواروں پہ لگے پینٹ کو، زمین پر پڑی مٹی کو رگڑ کر کھا جاتے ہیں، یا پھر وہ ٹالکم پاؤڈر کھا جاتے ہیں، یا برف کھانا شروع کر دیتے ہیں، اور کبھی کبھی تو کاغذ بھی پھاڑ کر کھا جاتے ہیں۔ لیکن کیا آپ کو پتا ہے یہ عادات کتنی خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں؟ پاؤڈر پینٹ، مٹی، چاک، برف وغیرہ کھانے سے آپ کو پیکاک کی بیماری ہو سکتی ہے، جس میں وہ چیزیں کھانے کو دل کرتا ہے جس میں کوئی غذائیت نہیں ہوتی۔ اس سے گردے، جگر اور دماغ کو نقصان پہنچتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ آئرن اور زنک کی کمی ہے۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل۔